ماشاءاللہ دستار بندی ہوگی حضرت ہی کے ہاتھوں، حضرت کے ہاتھوں ہوگی تو اور علماء کا آگے ہیں، کہاں گئے ہمارے مولانا لوگ؟ اٹھئے بھائی، کھڑے ہوئیے. ارے تین کا نام تھا تو چوتھا کہاں سے آ گیا؟ پیچا لیا قلعہ. ماشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے حضرت والا بہت پرمقص کتاب قرآن کریم کے تعلق سے بیان کر رہے تھے، اور حقیقت یہی ہے کہ جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، ایمان کے صحیفے کو مسلمان نہیں پڑھتے. یہ کیسے مسلمان ہیں جو صبح سویرے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں مگر قرآن نہیں پڑھتے؟ حضرات اب آئیے، حضرات دیکھیے حقیقت یہ ہے کہ انسانی طبیعت اور ایک ہی کیفیت پر زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرتی بلکہ تبدیلی کا تقاضا کرتی ہے.